اللهم احسن عاقبتنا في امور كلها واجعلنا منك عفوا كريم تحب الله فاعف عنا يا غفور يا عفور برحمتك يا رحمة. کو برقرار رکھیں گے. نمبر ایک, نوشکی اور شاغی بلوچستان کی وسط, لیکن تاعل نوشکی میں لا کالج کا قیام عمل میں نہ لایا گیا ہے. اس لیے میری گزارش ہے کہ نوشکی میں لا کالج کی منظوری دے کر اسے تاکہ ان کی نئے تعمیر ہونے والے جوڈیشل کمپلیکس جس کا جائے. نمبر تین, سیشن کوٹ پشین کی طرز پر جوڈیشل کمپلیکس سے متصل وکلا کے لیے چیمبرز. خوبصورت بلڈنگ ایک ضمانت نہیں ہے, اور بلڈنگ نہ ہونے کے باوجود بھی آپ ایک درخت کے نیچے بھی انصاف فراہم کر سکتے ہیں, مگر عدلیہ آئین کے تحت ریاست کا تیسرا ستون ہے, اور ریاست کے تیسرے ستون ہونے کے ناطے سے ریاست کی شان اور عظمت کے مطابق وہ تمام سہولتیں جو پہنچائی